السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ تمام حضرات کو یہ اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی اور مسرت ہو رہی ہے کہ ایک عظیم الشان اجلاس عام بتاریخ 23 دسمبر 2020 بروز بدھ بوقت بعد نماز عشاء فوراً بمقام جامع مسجد جونا دیوا گجرات میں منعقد ہو رہا ہے. اس پروگرام کی صدارت فرمائیں گے ریاست گجرات کے مشہور و معروف عالم دین حضرت مولانا خلیل احمد صاحب دیوا دامت برکت ہوں استاد حدیث دارالعلوم ترکیسر گجرات, اور اس پروگرام میں مقرر خصوصی کی حیثیت سے مقرر شعلہ بیا نوجوانوں کے دلوں کی دھڑکن صدر جمعیت علماء جلگاؤ ضلع مہاراشٹر حضرت اقدس مولانا مفتی محمد ہارون صاحب ندوی دامت برکات ہوں ڈائریکٹر وائرل نیوز لائیو تشریف لا رہے ہیں. اس پروگرام میں مہمانان خصوصی کی حیثیت سے حضرت اقدس مولانا سراج الدین صاحب بھادی دامت برکات ہوں استاد حدیث دارالعلوم کنتھاریا و خلیفہ و مجاز پیر طریقت علامہ و مولانا محمد قمر الزمان صاحب الہ‌آبادی دامت برکات ہوں حضرت مولانا حشم الدین صاحب دامت برکات ہوں محتمم مدرسہ باغ سعادت کوسمبا حضرت مولانا یونس صاحب بادہ دامت برکات ہوں صدر مدرس مدرسہ نور الاسلام دیوا حضرت مولانا قاری وسیع اختر صاحب دامت برکات ہوں استاد دارالعلوم مرکز اسلامی انکلیشور مرحوم حضرت مولانا موسیٰ صاحب ماکروڑ رحمت اللہ علیہ کے فرزند ارجمن حاجی اقبال بھائی صاحب مرحوم حضرت مولانا موسیٰ صاحب ماکروڑ رحمت اللہ علیہ کے دوسرے فرزند زبیر بھائی حال مقیم امریکہ اور حضرت مولانا مفتی عمران صاحب کوسمڑی استاد حدیث دارالعلوم کھروڑ تشریف لا رہے ہیں. الداعی اسلم ابراہیم پیر صاحب تمام ہی حضرات سے گزارش ہے کہ اس اعلان کو آج ہی تمام واٹس اپ گروپ میں ضرور شیئر کریں.